अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु व नेमतुहु व मगफिरातुहु व जन्नतुल हलालुहु व दोज़खुल हरामुहु। ट्रू इस्लामिक इन्फो की तरफ से मैं आप सब लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। सहर तफरीक यानी कि ऐसा जादू जो दो लोगों में, दो रिश्तेदारों में, दो शरीकों में, दो ख़ानदानों में, दो दोस्तों में नफ़रत पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाए, और इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल शोहर और बीवी के दरमियान नफ़रत पैदा करने के लिए किया जाता है। हारूत और मारूत के कबीले से जो जादू शुरू हुआ, वो जादू भी लोग सिर्फ इसीलिए सीखते थे कि उसके ज़रिए शोहर और बीवी में लड़ाई, नफ़रत, जुदाई डाल सकें, जो कि कुरान पाक में सूरह बकरा आयत नंबर 102 में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, फिर लोग उन दोनों से वो कुछ सीखते जिसके ज़रिए आदमी और उसकी बीवी के दरमियान तफरीक पैदा करते। सहर तफरीक की बहुत सारी शक्लें देखने में आती हैं, जिसमें माँ और बेटे में नफ़रत, बाप और बेटे में नफ़रत, दो भाइयों में नफ़रत, दो दोस्तों के दरमियान नफ़रत या जुदाई, दो शरीकों में नफ़रत, खावंद और बीवी के दरमियान नफ़रत। और सबसे ज़्यादा सहर तफरीक खावंद और बीवी के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है, और सबसे ज़्यादा लोग इसी की वजह से जादू करते हैं। सहर तफरीक की कुछ अलामात हैं, और ये अलामात शोहर या बीवी में से किसी एक में ज़ाहिर ज़रूर होंगी, और जिसमें भी ये अलामात मौजूद हों वो समझ जाए कि उसी पे जादू हुआ है, जिसकी वजह से ये लड़ाइयाँ, ये नफ़रत और ये जुदाई हो रही है। मोहब्बत अचानक बुग़्ज़ और नफ़रत में तब्दील हो जाना, दोनों के दरमियान बहुत ज़्यादा शक व शुबहात पैदा हो जाना, दोनों एक दूसरे का उज़र मानने से इनकार कर जाना, छोटे से सबब पे बहुत बड़े बड़े लड़ाई झगड़े पैदा हो जाना, बीवी हावंद को और हावंद बीवी को नफ़रत करना शुरू हो जाना, बीवी हावंद को बदसूरत या हावंद बीवी को बदसूरत नज़र आना, घर से बाहर तो बिल्कुल ठीक रहना, लेकिन जैसे ही घर में एक दूसरे के सामने हाजिर होना तो गुस्सा और मूड चेंज हो जाना, और गुस्से में रहना, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाना। सहर तफरीक कैसे किया जाता है? तो एक शख्स जादूगर के पास जाता है कि फ़लाँ हावंद और बीवी के दरमियान जुदाई डाल दो, तो जादूगर उस औरत के हावंद का और उस औरत की माँ का नाम उससे पूछ लेता है, और फिर उससे कोई कपड़ा लाने का हुक्म देता है। अगर वो शख्स उसका कपड़ा नहीं ला सकता तो जादूगर एक पानी के ऊपर जादू करके उसको देता है, जो कि उसके रास्ते में उसको बहाना होता है, और जैसे ही वो शख्स उस पानी के ऊपर से गुजरे, हाँ वो पानी खुश्क हो चुका हो और वहाँ से 1000 बंदे क्यों न गुजर चुके हों, वो जादू का असर सिर्फ उसी शख्स पे करेगा जिसके हावंद और माँ का नाम उस जादूगर ने लिया होगा, क्योंकि जादूगर ने मंत्र के ज़रिए सिर्फ जादू का असर उसी शख्स के लिए रखा होगा, और जिन्नात को यह हदायत की गई होगी कि जैसे ही वो शख्स इस पानी के ऊपर से गुजरे तुम उसके साथ जुड़ जाना। तो जैसे ही वो शख्स उस पानी के ऊपर से गुजरता है तो जिन्नात भी उसके साथ चल पड़ते हैं, और जैसे ही उनको मौका मिलता है तो वो उसके अंदर दाखिल हो जाते हैं, और उसके बाद लड़ाई झगड़े या एक दूसरे से नफ़रत या एक दूसरे को बदसूरत नज़र आने का सिलसिला शुरू हो जाता है। सहर तफरीक का इलाज किस तरह से किया जाए? सबसे पहले अलामात के बारे में सवाल किया जाए। जिस शख्स में ये अलामात ज़्यादा होंगी तो वो जादू उसी पे किया गया है, और सबसे अच्छा इलाज उसी से किया जाए। सबसे पहले उसके घर की फ़िज़ा को दीनी बनाया जाए, यानी उसके घर में अगर कोई भी तस्वीरें, इंसानी कोई भी तस्वीर मौजूद है तो उसकी तस्वीर को उस घर से निकाल दिया जाए, ताकि रहमत के फरिश्ते उस घर में दाखिल हो सकें। मरीज़ के पास जो तावीज़ात और कड़े वगैरह हों उन्हें निकाल कर जला दिया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और वज़ू करके उसका इलाज इन सूरतों से शुरू कर दें। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि कई सवालात आते हैं, हम कुरान नहीं पढ़े हुए तो हम लोग ये सूरतों का कैसे विर्द करें, तो हमने इस वीडियो के आखिर में इन सूरतों की तलावत लगा भी दी है। जो शख्स इन सूरतों की तलावत नहीं कर सकता वो इसकी रिकॉर्डिंग भी सुन ले। कम अज़ कम आपने 7 दिन तक इसकी रिकॉर्डिंग सुननी है। वैसे तो 3 दिन के अंदर अंदर आपका इलाज होना शुरू हो जाएगा, यानी कि 3 दिन के अंदर अंदर आपका जादू ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी आपने कम अज़ कम 1 हफ़्ते तक इसकी रिकॉर्डिंग ज़रूर सुननी है। जो सूरतें आपने तलावत करनी हैं वो कुछ यूँ हैं: सूरह फातिहा मुकम्मल, सूरह बकरा की आयत नंबर 1 ta 5, सूरह बकरा की आयत नंबर 163, सूरह बकरा की आयत नंबर 255 to 257, सूरह बकरा की आयत नंबर 284 to 286, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 18, 26 and 27,
سورہ الاعراف کی آیت نمبر 54 تا 56 یعنی کہ 54 سے 56، سورہ الاسراء کی آیت نمبر 110 اور 111، سورہ المومنون کی آیت نمبر 115 سے 118، سورہ الصفات کی آیت نمبر 1 تا 11، سورہ الرحمن کی آیت نمبر 33 سے 40، سورہ الحشر کی آیت نمبر 21 تا 24، سورہ جن کی پہلی 4 آیات، سورہ الکافرون مکمل، سورہ اخلاص مکمل، سورہ فلق مکمل، سورہ ناس مکمل۔ جیسے ہی آپ ان آیات کی تلاوت شروع کریں گے تو بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ مریض کو مرگی کا دورہ پڑنا شروع ہو جاتا ہے، یا مریض کانپنا شروع ہو جاتا ہے، یا مریض ڈر کے مارے چیخنا شروع ہو جاتا ہے، اور آپ نے یہ تلاوت نہیں روکنی۔ یہ سب کچھ اس جن کی وجہ سے مریض پہ حاوی ہو رہا ہوتا ہے، اور بعض اوقات تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ جن اس مریض کے ذریعے آپ سے بات کرنا شروع کر دیتا ہے، اور بعض اوقات جن جھوٹے لوگوں کا نام بھی لے لیتا ہے کہ فلاں شخص نے آپ پہ جادو کروایا ہے، اگر آپ مجھے حکم دو گے تو میں اس شخص پہ جادو کر سکتا ہوں۔ تو جن کی باتوں کا بالکل اعتبار مت کریں، کیونکہ جنات 99% جھوٹے ہوتے ہیں۔ بعض اوقات جنات جادو یا تعویذ کے بارے میں جگہ بھی بتا دیتے ہیں۔ اگر وہ آپ کو کوئی جگہ بتا رہے ہیں تو فوراً کسی شخص کو بھیج کے وہ تعویذات یا جادو کے بارے میں جان لیں۔ اگر وہ تعویذات آپ کو مل جائیں تو یاد رکھیں جیسے ہی تعویذ اپنی جگہ سے نکلتا ہے وہ جادو مکمل طور پہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس جن کو اس کے بعد اس مریض کو چھوڑ جانے کا حکم دیں۔ اگر وہ جن مسلمان نہیں ہے تو اس کو اسلام قبول کرنے کی دعوت ضرور دیں۔ اور آخر میں ہم لوگ ان صورتوں کی تلاوت لگا رہے ہیں تاکہ میرے وہ بھائی بہن جو قرآن پاک نہیں پڑھے یا کسی وجہ سے وہ قرآن پاک نہیں پڑھ پا رہے تو وہ ان صورتوں کی تلاوت سن لیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک ان کو صحت و تندرستی ضرور دے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى
يخوفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا شقت السماء فكانت مردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.